بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ آئیے خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی، اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری کے فلاورس ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے، اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی، اور اس میں آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. سو ویورز، ایسی ہینڈ ایمبرائڈری آپ خود بھی کر سکتی ہیں. اگر آپ کو ایمبرائڈری کرنی آتی ہے تو بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے، اور ایسی ایمبرائڈری آپ اپنے کشن کور، بیڈ شیٹس، چادروں پہ کر سکتی ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ اینڈ تک ضرور دیکھیں گے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو آئیڈیاز سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کر کے رہیں میرے، جیسے میری آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں، اور فیشن آئیڈیاز آپ کے لیے ایسے ویڈیو لاتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.